فیس بک ایڈ چلا رہے ہو لیکن آپ کو ایڈ کاپی بنانی نہیں آتی، سمجھ نہیں آ رہا کہ اس میں کیا لکھنا چاہیے، تو آج میں آپ کو 5 ایسی چیزیں بتاؤں گا جو ہر وننگ ایڈ میں موجود ہونی چاہیے۔ سب سے پہلی چیز کہ آپ کی ایڈ کاپی اٹینشن گریبر ہونی چاہیے، یعنی کہ جب کسٹمر اسکرولنگ کر رہا ہو تو وہ رکے اور آپ کا ایڈ دیکھے۔ دوسری چیز، اس میں آپ نے مینشن کرنا ہے کہ آپ کی پروڈکٹ یا سروس کسی کی پرابلم کو کیسے سولو کرتی ہے۔ لوگ پروڈکٹ نہیں خریدتے، سولوشن خریدتے ہیں۔ تیسری چیز، کسٹمر کو ایک سولڈ ریزن دیں کہ وہ آپ سے ہی کیوں پرچیز کریں، مارکیٹ میں اور آپ کی پروڈکٹ میں کیا ایسا فرق ہے۔ چوتھی چیز، اسٹرانگ ہک ایڈ کرو تاکہ کسٹمر کو پتہ چلے کہ وہ پروڈکٹ صرف اس کے لیے ہے اور اسے پرچیز کر لینی چاہیے۔ اور پانچویں چیز، کسٹمر کو ڈائریکٹ یعنی کہ کلیئر اسے پتہ ہونا چاہیے کہ اسے نیکسٹ کیا کرنا ہے، یعنی کہ آپ کا شاپ نہ ہو، بائی نہ ہو، اور اس طرح کا جو ہے نیچے آپشن موجود ہونا۔ اگر آپ کی ایڈ کاپی میں یہ 5 چیزیں موجود ہیں تو آٹومیٹکلی آپ کی جو ایڈ کاپی ہے وہ اس کے ریزلٹس جو ہیں وہ امپروو ہونا شروع ہو جائیں گے۔